مومنوں پر احسان فرمایا، اس بعث فیہم رسولا، جب اس میں ان میں میں نے عظمت والا شان والا نبی مبعوث فرمایا۔ نبی کی شانیں کیا ہیں؟ شانیں یہ ہیں کہ جب وہ نبی دنیا میں آیا تھا، آتا ہی سر سجدے میں تھا، تبھی پکار رہا تھا رب حب لی امتی، رب حب لی امتی، یا اللہ میری امت کو بخش دے، یا اللہ میری امت کو بخش دے۔ وہ نبی جو امت جو ہے سردیوں کے یخ بستہ راتوں میں بستروں میں آرام سے سو رہی ہوتی ہے، اور پوری پوری رات قیام کرتے ہیں، رکوع کرتے ہیں، سجود کرتے ہیں، امت کی بخشش کی دعائیں مانگتے ہیں۔ یہ وہ شانوں والے نبی ہیں جب آسمانوں کی بلندیوں پر بھی چلے جاتے ہیں، رب کی طرف سے سلام ہوتا ہے، السلام علیکم ایھا النبی، اے میرے نبی آپ پر سلام ہو، آپ میرے قرب میں تشریف لائے۔ تو حضور نے تب بھی بلندیوں پر جا کے بھی امت کو نہیں بھولا، اللہ یہ سلام آج مجھ پر اکیلے نہ ہو، السلام علینا، یہ مجھ پر بھی ہو، وعلی عباد اللہ الصالحین، میری امت کی ہر نیکوکار پر یہ سلام ہو۔ جو نبی شان والے نبی ہیں جو کسی ڈوبے ہوئے سورج کو اشارہ کریں تو پلٹ آ جاتا ہے، چاند کی طرف اشارہ کریں دو ٹکڑے ہو جاتا ہے، درخت کو بلا لیں قدموں میں حاضر ہو جاتے ہیں۔ اللہ ہماری نعمتوں کی نعمت ہے جو باعث تخلیق کائنات ہیں، ہمیں ہاتھ دیے، پاؤں دیے، کان دیے، بولنے کے لیے زبان دی، کتنی نعمتیں دیں۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، فرمایا تم میری نعمتوں کو شمار کرنا بھی چاہو تو شمار نہیں کر سکتے، اتنی نعمتیں دی، لیکن کسی نعمت پر احسان اللہ پاک نے نہیں فرمایا، لیکن اس نعمت کے اوپر اس لیے احسان فرمایا، یہ نعمت کی عظمیٰ ہے، اس ساری نعمتوں سے بڑی نعمت ہے۔